बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, माई सेल्फ डॉक्टर मोहम्मद इमरान मलिक। बेटे, हम आज आपके साथ आपसे मुखातिब हैं आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन के लेक्चर उर्दू का जो 2019 का पेपर है उसको लेकर। इस पेपर के जो पहले दो पोर्शंस हैं वो हमने पहले डिस्कस कर लिया है। आज हम इस पेपर का जो आखिरी पोर्शन है उसको इंशाल्लाह आपके साथ डिस्कस करने जाएंगे। पेपर डिस्कस करने का मकसद बेटा जो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन का जो लेक्चर उर्दू का पेपर अपकमिंग वीक्स में इंशाल्लाह जो कंडक्ट करने जा रहा है कमीशन, उसकी तैयारी है। इस इस वीडियो में बेटा हम आपको बताएंगे कि पेपर का पैटर्न क्या होगा, सिलेबस क्या होगा, उसमें आप कौन कौन सी कुतब को पढ़ेंगे, सवालात की नौइयत क्या होगी, और जो सवालात के ग्रुप्स हैं वो किन किन पोर्शन से, किन किन जिहाद से या किस एरिया से लिटरेचर के वो उठाए जाएंगे। वीडियो में हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा ताकि आप इन तमाम सवालात के तसल्ली बख्श जवाब जो हैं वो जान सके। पेपर पैटर्न बेटा आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का 100 मार्क्स का है। 100 आउट ऑफ 100 ही सब्जेक्ट बेस्ड हैं। सिलेबस फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के अलावा कोई भी पब्लिक सर्विस कमीशन जो है वो अनाउंस नहीं करता। बेटा आपने उर्दू लिटरेचर की तमाम जिहाद को, तमाम जो इसके को रिलेटेड जो है टॉपिक्स हैं, सब टॉपिक्स हैं, उनको देखना है। तनकीद हो, तहकीक हो, शायरी, फिक्शन, जितनी भी चीज़ें हैं उन सबको हमने कवायद से मैं डिस्कस करना है। रिकमेंडेड बुक्स के हवाले से हमने कम्प्रीहेंसिव वीडियो जो रिकमेंडेड बुक्स की है वो बना के एम के प्रिपरेशन के यूट्यूब चैनल पे अपलोड की हुई है, आप उसे वहां से ले सकते हैं। हम चलते हैं सवालात की जानिब, और इसमें हम देखेंगे कि पब्लिक सर्विस मिशन का जो पेपर सेटर है वो जो सवाल को जब बनाता है तो उसका तरीक़ाकार क्या है, किस पोर्शन से कितने सवाल उठाए जाते हैं और उनकी नौइयत क्या होगी। तो इन तमाम सवालात को जानने के लिए हम आगे चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। पहला सवाल है हमारा, उर्दू तनकीद पर एक नजर। उर्दू तनकीद पर एक नजर। सवाल नंबर 61 है। 62 में उर्दू की अव्वलीन मतबूआत नसरी किताब सबरस है। इस सवाल में एक छोटी सी गलतफहमी बच्चों के दरमियान पैदा हो जाती है। वो ये है कि बाज़-औक़ात जो मिरतुल आशिकीन है गैसुल दराज बंदा नवाज की, उसके बारे में भी है, बच्चे वो डबल माइंडेड हो जाते हैं कि ये जो किताब है ये उर्दू की पहली नसरी तसनीफ़ है। इसमें कोई शक नहीं कि उर्दू की पहली नसरी काविश जो है वो मेरा तलाशकीन ही है। लेकिन बेटा वो मतबूआ किताब नहीं थी, वो किताब जो है वो कलमी नुस्खा है, और कलमी नुस्खा जो है वो हमारे पास मौजूद है। लेकिन जो सबरस है ये उर्दू की पहली मतबूआ, यानी ये वो किताब है जो पहले छपी है सबसे पहले। ये तमसील है, और मुल्ला वजही की सबरस जो है वो उर्दू की पहली पब्लिश्ड बुक शुमार होती है। उर्दू तनकीद पर एक नज़र, डॉक्टर कलीमुद्दीन अहमद, तनकीद की किताब है। तनकीद की हमारी पूरी रिवायत को ये कवर करती है। पहले दो सवालात जो हैं वो एक उर्दू नसर के तारुफ से आ गया है और दूसरा उर्दू तनकीद से आ गया है। शिबली ने फ्रांसीसी ज़ुबान, ये जब शिबली प्रोफेसर आर्नल्ड के साथ जो सफ़रनामा उनका है रोम, मिस्र और शाम का, उसमें गए थे तो डॉक्टर आर्नल्ड से उन्होंने फ्रेंच ज़ुबान जो है वो सीखी थी। शोराए उर्दू का पहला तज़किरा मीर तकी मीर ने, ये फ़ारसी ज़ुबान में बेटा लिखा गया, और बाद अज़ां इसका तर्जमा जो है वो एहसन फारूकी ने उर्दू में किया। इसमें 104 जो है शुअरा का जिक्र है तरतीब के साथ, और ये उर्दू का पहला बाकायदा तज़किरा शुमार होता है उर्दू शुअरा का। उर्दू की पहली अदबी तसनीफ उर्दू नसर का पहला बाकायदा मतबूआ नमूना सबरस है। ये सवाल जो है वो रिपीट हो गया है। रजब अली बेग सुरूर की दास्ताना फसायब, दास्ताना अजायब का सनेशात, ये कंपैरेटिवली बेटा एक दूसरे के मुतवाजी दास्तानें लिखी गई। मीर अमन ने बागो बहार और रजब अली बेग सुरूर ने फसाना अजायब, और 1824 में ये छपी है। हमारा आखिरी सवाल है इस स्लाइड का, पाकिस्तान नागुज़ीर था, ये सैयद हसन रियाज की आपबीती है। इन 7 सवालात में बेटा हमने ये देखा कि 4 सवालात जो हैं वो क्लासिक लिटरेचर से उठाए गए हैं। उनमें 3 सवाल जो हैं वो उर्दू के तज़किरे, उर्दू की जो पहली अदबी तसनीफ़ है उसमें से हैं। फसाना अजायब से सवाल आ गया है, और जो 3 सवालात हैं अगले वो तनकीद से लिए गए हैं। मीर अमन देहलवी, ये मीर अमन जो है वो अमन तखल्लुस किया करते थे, लेकिन इससे पहले लुत्फ
تخلص یہ اختیار کیا تھا انہوں نے، بعد ازاں تبدیل کر کے امن تخلص کرتے تھے۔ یہ سوال جو ہے پنجاب پبلک سروس کمیشن میں، سندھ پبلک سروس کمیشن میں، اور آزاد جموں اینڈ کشمیر پبلک سروس کمیشن میں بھی آ چکا ہے۔ تو لطف جو ہے وہ ان کا پہلا تخلص تھا۔ دو یا دو سے زائد حروف کا مجموعہ لفظ کہلاتا ہے۔ لفظ کی آخری اگلی جو بیٹا اس کی جو سٹیج ہے وہ یہ ہے کہ اگر وہ بامعنی ہوگا تو وہ کلمہ کہلائے گا، اور اگر وہ بے معنی ہوگا تو وہ محمل کا شمار ہوگا۔ ہمارا 70 نمبر پہ سوال ہے بیٹا، کس ڈرامہ نگار کو انڈین شیکسپیئر کہا جاتا ہے؟ آغا حشر کشمیری ہیں، ان کو انڈین شیکسپیئر کہا جاتا ہے۔ انارکلی امتیاز علی تاج کا مشہور ڈرامہ ہے۔ ترقی پسند تحریک ہند کا آغاز کب ہوا؟ ترقی پسند تحریک کا جو بیٹا پہلا باقاعدہ اجلاس ہے جو لندن میں ہوا تھا وہ 1935 میں ہوا تھا، لیکن ترقی پسند تحریک کا ہندوستان میں جو پہلا اجلاس ہے وہ 1936 میں ہوا تھا، پریم چند کی صدارت میں۔ اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر دکن کے بادشاہ محمد قلی قطب شاہ تھے، قطب شاہی سلطنت کے فرمانروا تھے، اور اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر ہیں۔ 50,000 اشعار سے زیادہ کا جو ہے وہ مختلف شعری اصناف کو کور کرتا ہوا ان کا دیوان ہے۔ امر بیل بانو قدسیہ کا ناول ہے۔ اس میں بھی ایک اب مزید آگئی ہے کنفیوژن کہ بانو قدسیہ نے امر بیل کے عنوان سے ناول لکھا ہے، اور عمیرہ احمد کا بھی امر بیل کے عنوان سے ناول آ چکا ہے، لیکن چونکہ یہ پیپر جو ہے وہ 2019 کا ہے، عمیرہ احمد کا ناول 2021 میں آیا ہے، تو اس لیے اب ایسے سوال کی میرے خیال ہے نوعیت بدل جائے گی۔ اب یا تو اس کا سن پوچھا جائے گا، ٹھیک ہے، یا اس کے کردار کے حوالے سے کچھ سوال کی دوسری جہت جو ہے وہ پیپر سیٹر بنائے گا۔ 74 سوال بیٹا ہمارے ہو چکے ہیں۔ اس سلائیڈ میں بھی 3 سوال کلاسک لٹریچر سے اٹھائے گئے ہیں، اور اس میں ڈرامے کی صنف کے حوالے سے 2 سوال آ گئے ہیں، 2 سوال گرامر سے آ گئے ہیں، اور ایک ترقی پسند تحریک کے حوالے سے آ گیا ہے۔ ہم آگے چلتے ہیں کہ ادیبہ کا ناول بانو قدسیہ نے راجہ گدھ لکھا تھا۔ بانو قدسیہ کا ناول ہے، بڑا مشہور حلال و حرام کا جو فلسفہ ہے وہ اس کا موضوع ہے۔ ایک محبت 100 افسانے اشفاق احمد کا ناول ہے۔ طوطی ہند امیر خسرو کو کہا جاتا ہے، اور مثنوی سحر البیان کا ہیرو شہزادہ بے نظیر ہے۔ اس داستان کی جو ہیروئن تھی وہ شہزادی بدر منیر تھی، اور اس کا جو ہیرو ہے وہ شہزادہ بے نظیر ہے۔ ہمارے بیٹا جو سوالات ہیں اس میں اگلا سوال جو ہے، تو کہاں جائے گی کچھ اپنا ٹھکانہ کر لے، تو کہاں جائے گی کچھ اپنا ٹھکانہ کر لے، ہم تو کل خواب عدم میں شب ہجراں ہوں گے۔ مومن کا شعر ہے، اور شعر کے خالق کا نام پوچھا گیا ہے، مومن خواہ مومن۔ سید عبداللہ نے کس کلاسیکی شاعر کو جمال دوست کہا ہے؟ ولی کے بارے میں سید عبداللہ نے کہا تھا کہ ولی جمال دوست شاعر ہیں، اور ولی کے 50,000 محبوب ہیں، اور ہر نظر اور ہر منظر میں وہ اپنا الگ محبوب بناتے ہیں۔ تو جمال دوستی کے حوالے سے سید عبداللہ کی رائے، ایک تنقیدی جو رائے تھی، اس کو سوال کا موضوع بنایا گیا ہے۔ اندھیر نگری چوپٹ راج ضرب المثل ہے، ہر طرف ظلم اور بے انصافی کا دور دورہ ہو اس کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ ہاتھ کنگن کو عرصی کیا، یعنی جو بات ظاہر ہو، یقینی ہو، عمل میں آ چکی ہو، اسے عیاں کرنے کی یا ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ 82 بیٹا ہمارے سوالات یہاں تک ہو چکے ہیں۔ اس پیپر میں 82 نمبر کا جو پورشن تھا وہ سبجیکٹ بیس تھا جو ہم نے ڈسکس کیا ہے۔ اس پیپر میں ہم نے اس چیز کا تجزیہ لازمی طور پر کرنا ہے اور کیا ہے کہ سوالات کی جو نوعیت ہے وہ کیا ہوگی۔ ہم نے یہ دیکھا کہ تنقید سے سوالات اٹھائے گئے، تحقیق سے سوال اٹھائے گئے ہیں۔ کمپیریٹیولی پنجاب اور دیگر کمیشنز سے اگر ہم کمپیئر کریں تو محاورہ روزمرہ سے سوال اس میں نہیں آیا ہے۔ علم بیان اور علم بدیع سے اس میں سوالات کم اٹھائے گئے ہیں، روزمرہ اور محاورہ سے اس میں سوالات کم اٹھائے گئے ہیں، جبکہ کلاسیکل لٹریچر سے اس میں سوالات زیادہ ہیں۔ یعنی ہمارا 35 to 40% جو پیپر ہے وہ کلاسک لٹریچر سے ہے، اور اس میں 15 سوالات جو تھے وہ اصناف نظم و نثر کے تعارف میں سے لیے گئے ہیں۔ پیپر کو تیار کرتے ہوئے بیٹا آپ نے ان چیزوں کو لازمی طور پر مد نظر رکھنا ہے، اور ٹاپک بائی ٹاپک ڈیلی بیسس پہ جو تیاری ہے اس کو آپ لازمی طور پر کریں، اور اسی طرح ٹاپک بائی ٹاپک چلیں، کوسچن بائی کوسچن چلیں گے تو ہم انشاءاللہ پیپر کو اچھے طریقے سے ایڈریس کر سکیں گے۔
اور اگر آپ کسی ایک پلیٹ فارم پر اسی سٹینڈرڈ کی اسی معیار کی تیاری کرنا چاہیں بیٹا تو ایم کے پریپریشن کے پلیٹ فارم سے ہم آپ کو انہی سٹینڈرڈز اور انہی خطوط کو جو ہے وہ کور کرتی ہوئی ایک ٹیسٹ سیریز جو ہے جس کا آغاز ہم نے کر دیا ہے. 50 ٹیسٹ کی بیٹا یہ سیریز ہوگی. 5000 اس کی فیس ہے. 3 ماہ کا ٹینیور ہوگا. ہماری کوشش ہوگی کہ ہم پیپر کی تاریخ سے ایک ہفتہ پہلے اس کے جو فائنل ٹیسٹ ہیں وہ مکمل کریں گے. اور اس میں کوشش یہ ہے جو ہم نے ٹیسٹ ڈیزائن کیے ہیں کہ کسی بھی 1% یا ایک جہت یا ایک پورشن کو بھی نہیں چھوڑا تاکہ سلپیجز کے چانسز بہت کم رہیں. ٹاپک بائی ٹاپک تیاری کے لیے بیٹا مواد کی فراہمی سے لے کر معیاری ٹیسٹ سسٹم تک اور رزلٹ انالیسز تک ایک ایسی ٹیسٹ سیریز ہم جو ہے وہ آپ کو آفر کر رہے ہیں جس میں آپ کی رجسٹریشن جو ہے وہ انٹرویو میں انشاءاللہ لازمی طور پر آپ کی شمولیت یقینی بنائے گی. دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں اور ایم کے پریپریشن کے ساتھ اٹیچ ہوں, اپنی رجسٹریشن کنفرم کریں تاکہ انشاءاللہ ہم اپنی سیٹ کنفرم کر سکیں. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سلامت رہیں. اپنا اور اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.